बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथियों, आप देख रहे हैं इल्म की बातें और आज हम बात कर रहे हैं EI पे, इमोशनल इंटेलिजेंस। साथियों, दुनिया भर में जो पिछली 3-4 दहाइयों में सबसे ज़्यादा फील्ड जो तरक्की कर रहे हैं वो 3 हैं। हमें लगता है कि वो 3 फील्ड हैं जो दुनिया भर में सबसे ज़्यादा इमर्जिंग है, सबसे ज़्यादा तरक्की कर रहे हैं, उभर कर सामने आ रहे हैं। उनमें सबसे पहला है EI, इमोशनल इंटेलिजेंस। दूसरा आ गया AI, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट। तीसरा इल्म की दुनिया में है, इल्म के फील्ड में है, उसको बोलते हैं ChatGPT। ठीक, ये फाइनल वर्जन आया है इसका। ठीक साथियों, हम आज बात कर रहे हैं EI पे, इमोशनल इंटेलिजेंस पे। इमोशनल इंटेलिजेंस को साथियों शायद मैं ऐसे बयान कर सकता हूँ कि अपने इमोशंस को, अपने जज्बात को इंटेलिजेंटली तरतीब देने का नाम इमोशनल इंटेलिजेंस है। साथियों, इंसान हम लोग जो है ना, हम जज्बात का पैकर हैं, हम जज्बात से भरे हुए हैं। ये जज्बात ही हैं जो कि हमें एनर्जी और फ्यूल प्रोवाइड करते हैं। इंसान ने जब भी कोई काम करना होता है तो वो अपने उस काम को निपटाने के लिए, उस काम को करने के लिए जो फ्यूल, जो एनर्जी, जो ईंधन इस्तेमाल करता है, वो ईंधन इमोशंस के ज़रिए प्रोवाइड होता है। ठीक साथियों, इमोशंस की एक अपनी अहमियत है, जज्बात की एक अपनी अहमियत है। ठीक, इनकी एक उनका अपना एक रोल है, उस रोल के ऊपर एक पूरा इम्पैक्ट है। तो मॉडर्न साइकोलॉजी, मॉडर्न साइंसेस, मॉडर्न जो डेवलपमेंट, ये अब जान गई हैं, ये मान रही हैं कि अगर दुनिया भर में किसी बंदे ने भी तरक्की करनी है, आसानी चाहिए, किसी बंदे ने अपनी ज़िंदगी को सहल और आसान बनाना है, तो उसको अपने इस क्वोशेंट पे, इस वाले एरिया पे काम लाजमी करना पड़ेगा, यानी EI पे, इमोशनल इंटेलिजेंस पे। इसके ऊपर सबसे पहले जो बड़ा अहम काम हुआ वो डैनियल गोलमैन साहब ने काम किया EI के ऊपर। हम कोशिश करेंगे कि उनकी जो किताब है डैनियल गोलमैन की, हम उनके ऊपर बाकायदा उसके ऊपर हम काम करें। ठीक, तो साथियों, सबसे पहले जो ज़रूरी काम आपके लिए करने वाला है वो ये है कि आपने ये देखना है कि आप खुश कब होते हैं। देखो, गम, खुशी, परेशानी आना, मुतमिन हो जाना, हसरत का शिकार हो जाना, गुस्सा आ जाना, ज़रूरत से ज़्यादा खुश हो जाना, ज़रूरत से ज़्यादा उदास हो जाना, परेशान हो जाना, हैरान होना, ये सारे जज्बात हैं, है ना। जब ये सारे जज्बात हैं और ये जज्बात ज़ाहिर होते हैं, अब ये हमारे पास रॉ मटेरियल पड़ा हुआ है। अब हमने इंटेलिजेंटली इनको तरतीब देना है। आज की बात बताऊं आपको ये लगता है, या हमें सबको ये लगता है कि शायद जज्बे जो होते हैं वो कंट्रोल में नहीं किए जा सकते, कंट्रोल लेस हैं, अनकंट्रोलेबल हैं। जज्बात एक ऐसा घोड़ा है जिसको लगाम नहीं डाली जा सकती। ये हमारी आज की लर्निंग ये है। लेकिन आपको मैं तारीख़ से बताऊं, इस्लामी तारीख़ में एक बड़ी अहम मिसाल है हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। आप सब जानते हैं कि वो एक ग़ज़वा में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तलवार के नीचे एक काफिर आ गया ना, तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब उस पर वार करने लगे तो उसने क्या किया कि आप हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के चेहरा मुबारक के ऊपर थूक दिया। वजह ये थी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उसको जल्दी उसको हलाक कर दें, उसको तकलीफ़ ना पहुँचाएं। ठीक, और कमाल देखिए EI का, इमोशनल इंटेलिजेंस का देखिए कमाल क्या है। और ये कमाल मैं कहता हूँ हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हिस्से में आया है। उनका देखिए हिकमत कितनी बड़ी थी, कितनी आला थी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फ़ौरन अपनी तलवार पीछे खींची। ठीक,
یعنی اتنا زیادہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے ایموشنز پہ قابو کنٹرول تھا. آپ نے فوراً تلوار پیچھے کھینچ لی. جب پوچھا گیا کہ ایسا کیوں کیا آپ نے فرمایا کہ میں جہاد اور غزوہ، میں جنگ، دشمنوں سے، کافروں سے لڑائی صرف میں اللہ کی خاطر کر رہا ہوں. لیکن جو ہی اس نے میرے منہ پہ تھوکا، میرے چہرہ مبارک پہ تھوکا، تو کیا کیا اس میں اب میری ذاتی غصہ شامل ہو گیا تھا، میری ذاتی جو ہے انا شامل ہو گئی تھی، پر غصہ شامل ہو گیا تھا. تو میں اپنی ذات کے لیے تو لڑائی نہیں کر رہا تھا، اس لیے میں نے اسے فوری یہاں سے اپنی تلوار کھینچی. یہ ہے ای آئی ساتھیوں، ایموشنل کنٹرول ہے، اپنے جذبات پہ کنٹرول. اچھا اب ہم اس کو رکتے ہیں، اب ہم اپنی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے، چونکہ ہم تو علم کی باتیں کر رہے ہیں، تو علم کی باتوں سے ہم نے کو سیکھنا ہے نا. تو سیکھنا تو یہ ہے کہ ہم اپنی بات سے سیکھتے ہیں. تو ہم کیا کرتے ہیں، کیا ایسا ہوتا ہے کہ ہم اگر کوئی بات روکنا چاہیں اور روک پائیں؟ میجورٹی میں لوگ ایسا نہیں کر پاتے. ہمیں تو غصہ آتا ہے ٹک کر کے، پھر ہم غصے میں بولتے چلے جا رہے ہوتے ہیں. ٹھیک، ہم نا انکنٹرولیبل ہو جاتے ہیں. ہمیں یہ پتہ ہی چلتا کہ ہم نے کہاں پہ اپنے آپ کو روکنا ہے. میں اکثر کہا کرتا ہوں، میں اپنے اسٹوڈنٹس کو جب کلاس میں سمجھاتا ہوں، میں کہتا ہوں کہ ہماری یہ عادت ہے میجورٹی میں کہ ہم اگر کسی بائک پہ بیٹھے ہیں، گاڑی پہ بیٹھے ہیں، تو ہم اگر اس کو بریک لگاتے ہیں گاڑی کو، تو گاڑی رک جاتی ہے. لیکن اپنے آپ کو بریک لگاتے ہیں تو ہماری بریک لگتی ہی نہیں، ہم تو رو میں بہتے چلے جاتے ہیں. ٹھیک، کر کے دیکھیے گا، سوچ کے دیکھیے گا کہ ایسا ہے کہ نہیں. ہم بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں جو ہمیں نہیں شیئر کرنا چاہیے لیکن ہم کر جاتے ہیں. بہت ساری باتیں ہمیں نہیں کرنا ہوتی جو ہم کر جاتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمیں اپنے ایموشنز پہ کنٹرول نہیں ہے، ہم اپنے جذبات کو کنٹرول نہیں کر سکتے. تو ساتھیوں، علم کی باتیں میں ہم آج کے بعد سے یہی سیکھیں گے. ٹھیک ہے، کہ اپنے جذبات کو، اپنے غصے کو، اپنے حسد کو، اپنی خوشی کو، اپنی پریشانی کو، اپنی اداسی کو اگر کنٹرول کرنا ہے تو کیسے کنٹرول کرنا ہے، ایکسپریس کرنا ہے تو کیسے ایکسپریس کرنا ہے. ساتھیوں، یہ اصل میں انسان کی معراج ہے، یہ اصل میں انسان کا انسان ہونا ہے. یہ انسان کی تلاش ہے، یہ آپ کی خودی کی تلاش ہے، یہ آپ کی اصل جرنی، اصل کمائی، اصل آپ کی اسٹرگل یہ ہے. حقیقی آپ کی ترقی یہ ہے کہ آپ اپنے بارے میں جان لیں کہ آپ کیا ہے. تو اس کے لیے ہمیں جو بیسک چیز ملتی ہے نا، وہ جو 2-3 کتابیں ہیں ان کے نام میں آپ کے ساتھ ابھی شیئر کر دیتا ہوں، پھر ہم اس کے اوپر انشاءاللہ بات کریں گے. ڈینیل گولمین کی کتاب ہے ایموشنل انٹیلیجنس. ٹھیک، اس کے بعد دا پاور آف ناؤ، بڑی اچھی کتاب ہے تو اسپرچولیزم پہ، لیکن اس میں ہمیں سمجھ آئے گی دا پاور آف ناؤ کے ذریعے ایکرٹ ٹولے صاحب کی، کہ اس میں کیا ہی مزہ ہے. یقین کریں اس سے اچھی کتاب اسپرچولیزم میں یا سیلف کنٹرول پہ مجھے نہیں ملی. بہت کمال کتاب ہے. ٹھیک، اس کے بعد جوزف مرفی صاحب نے، دیکھیں جوزف مرفی صاحب ہیں پی ایچ ڈی اسکالر ہیں، انہوں نے ایک کتاب لکھی تھی، بہت پرانی کتاب ہے، دا پاور آف یور سب کانشیس مائنڈ. ٹھیک، بہت کمال ہے کتاب. ہم کوشش کریں گے ایسی وہ کتابیں جو واقعی میں ایک من کی دنیا ہے، بہت اچھی ہمارے یہاں پہ پائی جاتی ہے من کی دنیا. برگ جیلانی صاحب، ڈاکٹر برگ جیلانی. تو ہم ایسی چند ایک کتابیں جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بڑا ہی آسان انداز میں آپ تک پہنچا سکتے ہیں، ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے ساتھ شیئر کریں، کیونکہ ہم تو کر رہے ہیں علم کی باتیں، اور ہم وہ علم کی باتیں کرتے ہیں جن کو ہم ڈائریکٹلی اپنی زندگی پہ اپلائی کر سکیں. ہم وہ علم کی باتیں کرتے ہیں جن کو آپ ڈائریکٹلی اپلائی کر کے ان سے کوئی فائدہ لے سکیں. ٹھیک ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ایسے علم کا کوئی فائدہ نہیں جس کا کوئی فائدہ نہیں. جی ساتھیوں، خوش رہیے گا. جزاک اللہ.